बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ तस्लीम अहमद साबरी और आप प्रोग्राम देख रहे हैं आदम से ख़ातम तक। नाज़रीन किराम, गुज़िश्ता प्रोग्राम में हमने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की पैदाइश, आपकी ख्वाब, भाइयों के नामुनासिब रवैये से लेकर अज़ीज़ मिस्र के घर पहुँचने और ज़ुलेखा के बहक जाने का ज़िक्र किया था। आज हम तज़किरा करेंगे मिस्र के शुरफ़ा की ख़वातीन ने जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को देखा तो उनकी कैफ़ियत क्या थी। ज़ुलेखा ने अपनी नाकामी की हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को क्या सज़ा दी। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने क़ैद के साथियों में से एक की मौत और दूसरे की ज़िंदगी की पेशन गोई कैसे फरमाई थी। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने वज़ारत ख़ज़ाना का ओहदा हासिल करने के बाद आइंदा 7 साल की क़हत साली से निपटने के लिए क्या हिकमत अमली अपनाई। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को कैसे पहचाना। इमाम खाज़िन के मुताबिक औरतों का हाल देखकर ज़ुलेखा ने उनसे कहा, ये हैं वो जिनके बारे में तुम मुझे ताना देती थी। अब तुमने देख लिया और तुम्हें मालूम हो गया कि मेरी शिद्दत मोहब्बत किस वजह से थी। मैंने यकीनन इनका दिल लुभाना चाहा, लेकिन इन्होंने ख़ुद को बचा लिया और किसी तरह मेरी तरफ माइल न हुए। इस पर मिस्री औरतों ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से कहा, आप ज़ुलेखा का कहना मान लें। उनकी बात सुनकर ज़ुलेखा बोली, बेशक अगर ये वो काम न करेंगे जो मैं इनसे कहती हूँ तो इन्हें ज़रूर क़ैद में डाल दिया जाएगा और इन्हें यकीनी तौर पर ज़िल्लत पहुँचेगी और चोरों, कातलों और नाफरमानों के साथ जेल में रहेंगे, क्योंकि इन्होंने मेरा दिल मुझसे छीन लिया और मेरी नाफरमानी की और फ़िराक़ की तलवार से मेरा खून बहाया। तो अब इन्हें भी खुशगवार खाना पीना और आराम की नींद सोना मैसर नहीं होगा। जैसा मैं जुदाई की तकलीफ़ों में मुसीबतें झेलती और सदमों में परेशानी के साथ वक्त काटती हूँ, ये भी तो कुछ तकलीफ़ उठाएं। मेरे साथ रेशम में शहाना चारपाई पर ऐश गवारा नहीं है तो कैद खाने के चुभने वाले बोरिए पर नंगे जिस्म को दुखाना गवारा करें। इमाम मदारिक लिखते हैं, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ये सुनकर मजलिस से उठ गए और मिस्री औरतें मलामत करने के बहाने से बाहर आईं और एक एक ने आपसे अपनी तमन्नाओं और मुरादों का इजहार किया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उनकी गुफ्तगू बहुत नागवार हुई तो बारगाहे इलाही में अर्ज़ की, ऐ मेरे परवरदिगार, जिस काम की तरफ ये मुझे बुलाती हैं उसकी निस्बत मुझे क़ैद पसंद है, और अगर तू मुझसे उनके फ़रेब को न हटाएगा तो मैं उनकी तरफ माइल हो जाऊंगा और नादानों में दाखिल हो जाऊंगा। सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस पाक है कि 7 आदमियों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने अर्श का साया अता फरमाएगा। उनमें से एक वो शख्स है जिससे कोई ऐसी औरत दावत गुनाह दे जो हसीन व जमील हो और जाहो मनसब की भी हामिल हो, लेकिन वो उसके जवाब में ये कह दे कि मैं तो अल्लाह से डरता हूँ। ज़ुलेखा के दाव पेच नाकाम हो गए तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को क़ैद खाने में डालने का तहिया कर लिया। उसने अपने शौहर को मजबूर किया कि उसकी जिस कदर रुसवाई और बदनामी हो चुकी है, इसके तोड़ के लिए यूसुफ़ को क़ैद खाने में डाल दिया जाए ताकि लोगों को मालूम हो कि ज़ुलेखा बेकसूर है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की इफ़्फ़त व पाक दामनी साबित होने के बावजूद अज़ीज़ मिस्र ने उन्हें हवाला ज़िंदान कर दिया। यूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जेल जाने की दुआ कबूल फरमाकर एक तरफ तो उन्हें औरतों की चालबाजियों से बचा लिया और दूसरी तरफ शाह मिस्र के क़ुर्ब और हुकूमत में शामिल होने के मौक़े फ़राहम कर दिए। आप अलैहिस्सलाम क़ैदियों की ख़बरगिरी करते और उनसे प्यार और मोहब्बत से पेश आते। चुनांचे आप बहुत जल्द क़ैदियों में मकबूल हो गए। इमाम खाज़िन लिखते हैं कि जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम क़ैद खाने में गए तो उनके साथ 2 नौजवान भी क़ैद में डाले गए। उनमें से एक तो मिस्र के शाह आज़म वलीद बिन नज़दान अमलीकी के बावर्ची खाने का इंचार्ज था और दूसरा उसका साक़ी यानी शराब पिलाने वाला। उन दोनों पर यह इल्ज़ाम था कि उन्होंने बादशाह को जहर देना चाहा और उस जुर्म में दोनों क़ैद किए गए। क़ैद खाने में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने इल्म का इजहार शुरू किया और फरमाया कि मैं ख्वाबों की ताबीर का इल्म रखता हूँ। एक दिन बादशाह के साकी ने कहा, मैंने ख्वाब देखा है कि मैं एक बाग में हूँ और वहाँ एक अंगूर की बेल में 3 खोशे लगे हुए हैं।
बादशाह का कासा मेरे हाथ में है और मैंने उन अंगूरों का रस निचोड़ कर बादशाह को पिलाया तो उसने पी लिया। किचन का इंचार्ज बोला, मैंने ख्वाब देखा है कि मैं बादशाह के किचन में अपने सर पर कुछ रोटियां उठाए हुए हूँ जिनमें से परिंदे खा रहे हैं। ऐ यूसुफ, आप हमें इसकी ताबीर बताइए। बेशक हम आपको नेक लोगों में से देख रहे हैं कि आप दिन में रोज़ादार रहते हैं और सारी रात नमाज में, इबादत में गुजारते हैं। जब कोई जेल में बीमार होता है तो उसकी इयादत करते और खबरगिरी रखते हैं। जब किसी पर तंगी होती है तो उसके लिए वसअत की राह निकालते हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उस ख्वाब की ये ताबीर बताई कि तुम में एक यानी बादशाह को शराब पिलाने वाला तो अपने ओहदे पर बहाल किया जाएगा और पहले की तरह बादशाह को शराब पिलाएगा। और 3 खोशे जो ख्वाब में बयान किए गए हैं उससे मुराद 3 दिन हैं। वो उतने ही दिन कैद खाने में रहेगा, फिर बादशाह उसको बुला लेगा और जहाँ तक दूसरे यानी किचन के इंचार्ज का ताल्लुक़ है तो उसे सूली दी जाएगी, फिर परिंदे उसका सर खा लेंगे। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि ताबीर सुनकर उन दोनों ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से कहा कि ख्वाब तो हमने कुछ भी नहीं देखा, हम तो हंसी कर रहे थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस काम का फ़ैसला हो चुका है, जिसके बारे में तुमने पूछा था और जो मैंने कह दिया ये ज़रूर वाक़ होगा। तुमने ख्वाब देखा हो या ना देखा हो, अब ये हुक्म टल नहीं सकता। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने इल्म से साक़ी के बारे में जान लिया था कि वो बच जाएगा, तो उससे फरमाया, अपने बादशाह के पास मेरा ज़िक्र करना और मेरा हाल बयान करना कि कैद खाने में एक मज़लूम बेगुनाह कैद है और उसकी कैद को एक ज़माना गुज़र चुका है। तो शैतान ने उसे भुला दिया कि अपने बादशाह के सामने यूसुफ़ का ज़िक्र करे, तो यूसुफ़ कई बरस और जेल खाने में रहा। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम 7 साल जेल में रहे। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब नबी की बाइज़्ज़त रिहाई का बंदोबस्त फरमाया। हुआ यूं कि मिस्र के बादशाह रेहान बिन वलीद ने एक ऐसा हैरान कुन और परेशान कुन ख्वाब देखा कि दरबारियों, मसाहिबों, जादूगरों, काहिनों और ताबीर बताने वालों को भी उसकी ताबीर बताने में नाकामी हो रही थी। कुरान पाक में इसे यूं बयान किया गया है, और बादशाह ने कहा, मैं ख्वाब देखता हूँ कि 7 मोटी गायें हैं जिन्हें 7 दुबली गायें खाती हैं और 7 सब्ज़ खोशे हैं और 7 खुश्क। ए दरबार वालों, मुझे मेरे ख्वाब की ताबीर बतलाओ अगर तुम ख्वाब की ताबीर देने वाले हो। उन्होंने कहा, ये ख़याली ख्वाब हैं और हम ऐसे ख्वाबों की ताबीर नहीं जानते। उस वक्त दरबार में वो शाही साकी भी मौजूद था। उसे जेल में कैद हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम उस वक्त याद आ गए। उसने बादशाह से कहा कि अगर मुझे जेल खाना जाने की इजाज़त इनायत फरमा दें तो मैं इस ख्वाब की ताबीर आपको ला दूँगा। बादशाह ने उसे इजाज़त दे दी तो वह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास आया। कुरान मजीद में इरशाद बारी ताला है, जब वो यूसुफ़ के पास आया तो कहने लगे, ए यूसुफ़, आप बड़े सच्चे हैं, आप हमें इस ख्वाब की ताबीर बतलाइए कि 7 मोटी ताज़ी गायें हैं जिन्हें 7 दुबली पतली गायें खा रही हैं और 7 सब्ज़ खोशे हैं और 7 ही खुश्क, ताकि मैं उन लोगों के पास वापस जाकर ताबीर बताऊं तो अजब नहीं कि वो तुम्हारी कद्र जान जाएं। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम लोग 7 साल तक मुतवातर खेती करते रहोगे, तो जो गल्ला काटो तो थोड़े से गल्ले के सिवा जो खाने में आए बाकी खोशों ही में रहने देना। उसके बाद 7 साल निहायत सख्त कहत के आएंगे, वो इस गल्ले को खा जाएंगे जो तुमने उनके लिए ज़ख़ीरा रख छोड़ा था। सिर्फ वही थोड़ा सा रह जाएगा जो तुम एहतियात से रख छोड़ोगे। फिर उसके बाद एक ऐसा साल आएगा कि खूब मींह बरसेगा और लोग उसमें रस निचोड़ेंगे। तफसीर मदारिक में है कि साकी जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से ये ताबीर सुनकर वापस हुआ और बादशाह की खिदमत में जाकर ताबीर बयान की, बादशाह को ये ताबीर बहुत पसंद आई और उसे यकीन हुआ कि जैसा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया है ज़रूर वैसा ही होगा। बादशाह को शौक़ पैदा हुआ कि उस ख्वाब की ताबीर ख़ुद हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की ज़ुबान मुबारक से सुने। चुनांचे उसने हुक्म दिया कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को मेरे पास ले आओ ताकि मैं उन्हें देखूं, क्योंकि उन्होंने ख्वाब की बहुत अच्छी ताबीर बयान की है।
جب قاصد حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آیا اور بادشاہ کا پیغام عرض کیا تو آپ نے فرمایا اپنے بادشاہ کی طرف لوٹ جاؤ اور اس سے درخواست کرو کہ پہلے ان عورتوں کے معاملے کی تفتیش کرے جنہوں نے اپنے ہاتھ کاٹے تھے، بے شک میرا رب ان کے مکر جانتا ہے۔ یہ آپ علیہ السلام نے اس لیے فرمایا تاکہ بادشاہ کے سامنے آپ کی برات اور بے گناہی ظاہر ہو جائے اور اسے یہ معلوم ہو کہ یہ لمبی قید بلا وجہ ہوئی، تاکہ آئندہ حاسدوں کو الزام لگانے کا موقع نہ ملے۔ جب قاصد حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس سے پیغام لے کر بادشاہ کی خدمت میں پہنچا تو بادشاہ نے پیغام سن کر ہاتھ کاٹ لینے والی عورتوں کو جمع کیا اور ان کے ساتھ عزیز مصر کی عورت کو بھی بلا لیا۔ پھر بادشاہ نے ان سے کہا، اے عورتوں، اپنے صحیح حالات مجھے بتاؤ کہ کیا ہوا تھا جب تم نے حضرت یوسف علیہ السلام کا دل لبھانا چاہا، کیا تم نے ان کی جانب سے اپنی طرف کوئی میلان پایا؟ عورتوں نے جواب دیا، ہم نے ان میں کوئی برائی نہیں پائی۔ عزیز مصر کی عورت یعنی زلیخا نے کہا، اب اصل بات تو ظاہر ہو چکی ہے اور حقیقت بھی یہ ہے کہ میں نے ہی ان کا دل لبھانا چاہا تھا اور بے شک وہ اپنی بات میں سچے ہیں۔ بادشاہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس پیغام بھیجا کہ عورتوں نے آپ کی پاکی بیان کی اور عزیز کی عورت نے اپنے گناہ کا اقرار کر لیا ہے۔ اس پر حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، میں نے قاصد کو بادشاہ کی طرف اس لیے لوٹایا تاکہ عزیز کو معلوم ہو جائے کہ میں نے اس کی غیر موجودگی میں اس کی بیوی میں کوئی خیانت نہیں کی، اور اگر بالفرض میں نے کوئی خیانت کی ہوتی تو اللہ رب العزت مجھے اس قید سے رہائی عطا نہ فرماتا۔ اور ذکر ہو رہا ہے حضرت یوسف علیہ السلام کا، اور وقت قریب آن پہنچا ہے حضرت یوسف علیہ السلام کی جیل سے رہائی کا۔ جب بادشاہ کو حضرت یوسف علیہ السلام کے علم و دیانت کا حال معلوم ہوا اور اسے آپ علیہ السلام کے حسن صبر، حسن ادب، قید خانے والوں کے ساتھ احسان، مشقتوں اور تکلیفوں پر ثابت قدمی کا پتہ چلا تو اس کے دل میں آپ علیہ السلام کی بہت عظمت پیدا ہوئی اور اس نے کہا، حضرت یوسف علیہ السلام کو میرے پاس لاؤ تاکہ میں انہیں اپنے لیے منتخب کر لوں۔ چنانچہ بادشاہ نے معززین کی ایک جماعت بہترین سواریاں، شاہانہ ساز و سامان اور نفیس لباس دے کر قید خانے میں بھیجی تاکہ وہ یوسف علیہ السلام کو انتہائی تعظیم و تکریم کے ساتھ ایوان شاہی میں لائیں۔ ان لوگوں نے جب حضرت یوسف علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر بادشاہ کا پیغام سنایا تو آپ علیہ السلام نے پیشکش قبول فرما لی اور قید خانے سے نکلتے وقت قیدیوں کے لیے دعا فرمائی۔ جب قید خانے سے باہر تشریف لائے تو اس کے دروازے پر لکھا، یہ بلا کا گھر، زندوں کی قبر، دشمنوں کی بدگوئی اور سچوں کے امتحان کی جگہ ہے۔ پھر آپ نے غسل فرمایا اور پوشاک پہن کر ایوان شاہی کی طرف روانہ ہوئے۔ جب قلعے کے دروازے پر پہنچے تو فرمایا، میرا رب مجھے کافی ہے، میرا رب مجھے کافی ہے، اس کی پناہ بڑی اور اس کی ثنا برتر ہے اور اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ پھر قلعے میں داخل ہوئے اور جب بادشاہ کے سامنے پہنچے تو یہ دعا کی، یا رب، آجل میں تیرے فضل سے بادشاہ کی بھلائی طلب کرتا ہوں اور اس کی اور دوسروں کی برائی سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ جب بادشاہ سے نظر ملی تو آپ علیہ السلام نے عربی میں سلام فرمایا۔ بادشاہ نے دریافت کیا، یہ کون سی زبان ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا، یہ میرے چچا حضرت اسماعیل علیہ السلام کی زبان ہے۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے بادشاہ کے سامنے عبرانی زبان میں دعا کی تو اس نے دریافت کیا، یہ کون سی زبان ہے؟ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، یہ میرے والد محترم کی زبان ہے۔ بادشاہ یہ دونوں زبانیں سمجھ نہیں سکا، حالانکہ وہ 70 زبانیں جانتا تھا۔ پھر اس نے جس زبان میں حضرت یوسف علیہ السلام سے گفتگو کی تو آپ علیہ السلام نے اسی زبان میں بادشاہ کو جواب دیا۔ اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر مبارک 30 برس تھی۔ اس عمر میں علوم کی ایسی وسعت دیکھ کر بادشاہ کو بہت حیرت ہوئی اور اس نے آپ علیہ السلام کو اپنے برابر جگہ دے کر بٹھایا۔ بادشاہ نے حضرت یوسف علیہ السلام سے درخواست کی کہ آپ علیہ السلام اس کے خواب کی تعبیر اپنی زبان مبارک سے سنائیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اس خواب کی پوری تفصیل بھی سنا دی کہ اس طرح سے اس نے خواب دیکھا تھا۔ حالانکہ حضرت یوسف علیہ السلام سے یہ خواب اس سے پہلے تفصیل سے بیان نہیں کیا گیا تھا۔ اس پر بادشاہ کو بہت تعجب ہوا۔
اور وہ کہنے لگا کہ آپ نے تو میرا خواب جیسے میں نے دیکھا تھا ویسے ہی بیان فرما دیا۔ خواب کا عجیب ہونا تو اپنی جگہ، لیکن آپ کا اس طرح بیان فرما دینا اس سے بھی زیادہ عجیب تر ہے۔ آپ اس خواب کی تعبیر بھی ارشاد فرما دیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے تعبیر بیان فرمانے کے بعد ارشاد فرمایا، اب لازم یہ ہے کہ غلے جمع کیے جائیں اور ان فراخی کے سالوں میں کثرت سے کاشت کرائی جائے اور غلے بالیوں کے ساتھ محفوظ رکھے جائیں اور رعایا کی پیداوار میں سے خمس لیا جائے۔ اس سے جو جمع ہوگا وہ مصر اور اس کے اطراف کے باشندوں کے لیے کافی ہوگا، اور پھر خلق خدا ہر طرف سے تیرے پاس غلہ خریدنے آئے گی اور تیرے یہاں اتنے خزانے اور مال جمع ہو جائیں گے جو تجھ سے پہلوں کے لیے جمع نہیں ہوئے۔ بادشاہ نے کہا، یہ انتظام کون کرے گا؟ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا، مجھے زمین کے خزانوں پر کر دے، بے شک میں حفاظت والا، علم والا ہوں۔ شاہ مصر کے خواب کے مطابق شروع کے 7 سال خوشحالی کے تھے۔ آپ نے بہترین حکمت عملی اختیار کرتے ہوئے 3 اہم کام کیے: اناج کی پیداوار میں بڑے پیمانے پر اضافہ، بنجر زمینوں پر کاشت کا خصوصی انتظام، اناج کے استعمال میں احتیاط اور کفایت شعاری۔ اناج کی زیادہ سے زیادہ ذخیرہ اندوزی۔ خوشحالی کے دنوں میں آپ نے ایک وقت کھانے کا حکم فرمایا اور خود بھی اس پر سختی سے عمل پیرا ہوئے۔ 1 سال بعد بادشاہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو بلا کر آپ علیہ السلام کی تاج پوشی کی، تلوار اور مہر آپ علیہ السلام کے سامنے پیش کی۔ آپ علیہ السلام کو جواہرات لگے ہوئے سونے کے تخت پر تخت نشین کیا، اپنا ملک آپ علیہ السلام کے سپرد کیا۔ قطفیر یعنی عزیز مصر کو معزول کر کے آپ علیہ السلام کو اس کی جگہ والی بنایا اور تمام خزانے آپ علیہ السلام کے حوالے کر دیے۔ سلطنت کے تمام امور آپ علیہ السلام کے ہاتھ میں دے دیے گئے اور خود اس طرح فرما بردار ہو گیا کہ آپ علیہ السلام کی رائے میں دخل تک نہ دیتا اور آپ علیہ السلام کے ہر حکم کو مانتا۔ اسی زمانے میں عزیز مصر کا انتقال ہو گیا تو بادشاہ نے زلیخا کا نکاح حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ کر دیا۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام زلیخا کے پاس پہنچے تو اس سے فرمایا، کیا یہ اس سے بہتر نہیں ہے جو تو چاہتی تھی؟ زلیخا نے عرض کی، اے صدیق، مجھے ملامت نہ کیجیے، میں خوبرو تھی، جوان تھی، عیش میں تھی، اور عزیز مصر عورتوں سے کوئی سروکار ہی نہیں رکھتا تھا، اور آپ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے یہ حسن و جمال عطا کیا ہے۔ بس میرا دل اختیار سے باہر ہو گیا اور اللہ رب العزت نے آپ کو معصوم کیا ہے، اس لیے آپ محفوظ رہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے مصر میں عدل کی بنیادیں قائم کیں، جس سے ہر مرد و عورت کے دل میں آپ علیہ السلام کی محبت پیدا ہوئی۔ آپ نے قحط سالی کے دنوں کے لیے غلوں کے ذخیرے جمع کرنے کی تدبیر فرمائی۔ اس کے لیے بہت وسیع اور عالی شان گودام تعمیر فرمائے اور بہت کثیر ذخائر جمع کیے۔ جب فراخی کے سال گزر گئے اور قحط کا زمانہ آیا تو آپ علیہ السلام نے بادشاہ اور اس کے خادموں کے لیے روزانہ صرف ایک وقت کا کھانا مقرر فرما دیا۔ ایک روز دوپہر کے وقت بادشاہ نے حضرت یوسف علیہ السلام سے بھوک کی شکایت کی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، یہ قحط کی ابتدا کا وقت ہے۔ پہلے سال میں لوگوں کے پاس جو ذخیرے تھے سب ختم ہو گئے اور بازار خالی رہ گئے۔ اہل مصر حضرت یوسف علیہ السلام سے اپنے درہم و دینار کے بدلے میں غلے خریدنے لگے، یوں ان کے تمام درہم و دینار حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آ گئے۔ دوسرے سال مصریوں نے زیور اور جواہرات کے بدلے میں غلوں کی خریداری کی، یوں ان کے تمام زیورات اور جواہرات حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آ گئے۔ جب لوگوں کے پاس زیور اور جواہرات میں سے کوئی چیز باقی نہ رہی تو انہوں نے تیسرے سال چوپائے اور جانور دے کر غلہ خریدا، اور یوں پورے ملک میں کوئی شخص کسی جانور کا مالک نہیں رہا۔ چوتھے سال انہوں نے غلے کے لیے اپنے تمام غلام اور باندیاں بیچ ڈالیں۔ پانچویں سال اپنی تمام اراضی، عملہ اور جاگیریں فروخت کر کے حضرت یوسف علیہ السلام سے غلہ خریدا۔ اس طرح یہ تمام چیزیں حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچ گئیں۔ چھٹے سال جب ان کے پاس کوئی چیز باقی نہ رہی تو انہوں نے اپنی اولادیں بیچ دیں اور اس طرح غلے خرید کر اپنا
वक्त गुजारा। 7वें साल वो लोग खुद बिक गए और ग़ुलाम बन गए। इस तरह मिस्र में कोई आज़ाद मर्द बाकी न रहा, न औरत। जो मर्द था वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का ग़ुलाम था और जो औरत थी वो आप अलैहिस्सलाम की कनीज़ थी। उस वक्त लोगों की ज़ुबान पर यह था कि हज़रत यूसुफ़ की सी अज़मत व जलालत कभी किसी बादशाह को मैसर नहीं आई। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने बादशाह से फ़रमाया, तुमने देखा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मुझ पर कैसा करम है और उसने मुझ पर कैसा अजीम एहसान फरमाया है। अब इन लोगों के बारे में तेरी क्या राय है? बादशाह ने अर्ज़ की, जो आपकी राय हो वो हमें मंजूर है, हम सब आपके ताबे हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को गवाह करता हूँ और तुझे गवाह करता हूँ कि मैंने तमाम अहले मिस्र को आज़ाद कर दिया और उनके तमाम अमलाक और कुल जागीरें उन्हें वापस कर दी। उस ज़माने में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कभी शिकम सैर होकर खाना नहीं खाया। एक मरतबा आपसे अर्ज़ की गई कि इतने अजीम ख़ज़ानों के मालिक होकर आप भूखे रहते हैं। आप अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया, मैं उस अंदेशे से भूखा रहता हूँ कि सैर होकर कहीं भूखों को भूल न जाऊँ। तज़किरा हो रहा है हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का। मुफ़स्सिरीन फरमाते हैं कि मिस्र के तमाम मर्द व औरत को हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के ख़रीदे हुए ग़ुलाम और कनीज़ें बनाने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ये हिकमत थी कि किसी को ये कहने का मौका न मिले कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ग़ुलाम की शान में आए थे और मिस्र के एक शख्स के ख़रीदे हुए हैं, बल्कि सब मिस्री उनके ख़रीदे और आज़ाद किए हुए ग़ुलाम हों। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने जो उस हालत में सब्र किया था उसकी ये जज़ा दी गई। जब कहत की शिद्दत हुई और बलाए अजीम आम हो गई, तमाम शहर कहत की सख्त तरीन मुसीबत में मुब्तला हो गए और हर जानिब से लोग गल्ला ख़रीदने के लिए मिस्र पहुँचने लगे, तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम किसी को एक ऊँट के बोझ से ज़्यादा गल्ला नहीं देते थे ताकि मुसावात रहे और सब की मुसीबत भी दूर हो जाए। कहत की जैसी मुसीबत मिस्र और दीगर मुल्कों में आई, ऐसी ही किनान में भी आई। उस वक्त हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने बिन्यामीन के सिवा अपने 10 बेटों को गल्ला ख़रीदने मिस्र भेजा। जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई मिस्र में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास हाज़िर हुए तो आपने उन्हें देखते ही पहचान लिया, लेकिन वो आपको ना पहचान सके क्योंकि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कुएं में डालने से अब तक 40 साल का तवील ज़माना गुज़र चुका था और उनका ख़याल ये था कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो चुका होगा, जबकि यहाँ आप तख्ते सल्तनत पर शाहाना लिबास में शान व शौकत के साथ जलवा फरमा थे। इसलिए उन्होंने आपको पहचाना नहीं और आपसे इब्रानी ज़बान में गुफ्तगू की। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने भी उसी ज़ुबान में जवाब दिया। फिर फरमाया, तुम कौन लोग हो? उन्होंने अर्ज़ की, हम शाम के रहने वाले हैं। जिस मुसीबत में दुनिया मुब्तला है उसी में हम भी हैं और आपसे गल्ला ख़रीदने आए हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कहीं तुम जासूस तो नहीं हो? उन्होंने कहा, हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम खाते हैं कि हम जासूस नहीं हैं, हम सब भाई हैं, एक बाप की औलाद हैं। हमारे वालिद बहुत बुज़ुर्ग, ज़्यादा उम्र वाले और सिद्दीक़ हैं। उनका नामी हज़रत याकूब है और वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नबी हैं। हज़रत यूसुफ़ ने फरमाया, तुम कितने भाई हो? उन्होंने जवाब दिया, हम 12 भाई थे, लेकिन एक भाई हमारे साथ जंगल गया तो वो हलाक हो गया था। वो वालिद साहब को हम सबसे ज़्यादा प्यारा था। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब तुम कितने हो? अर्ज़ की 10। फिर फरमाया, 11वां कहाँ है? उन्होंने जवाब दिया, वो वालिद साहब के पास है, क्योंकि हमारा जो भाई हलाक हो गया था वो उसी का हकीकी भाई है। अब वालिद साहब की उसी से कुछ तसल्ली रहती है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उन भाइयों की बहुत इज़्ज़त की और बड़ी ख़ातिर व मदारत से उनकी मेज़बानी फरमाई। उनमें से हर एक का ऊँट गल्ले से भर दिया और सफ़र के दौरान जिस चीज़ की ज़रूरत दरपेश हो सकती थी वो सब अता कर दी। जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उनका सामान उन्हें मुहैया कर दिया तो उनसे फ़रमाया, तुम अपने जिस भाई को वालिद मोहतरम के पास छोड़ आए हो उसे मेरे पास ले आओ। क्या तुम ये बात नहीं देखते कि मैं नाप मुकम्मल करता हूँ और उसमें कोई कमी नहीं करता?
اگر تم اس کو لے آؤ گے تو 1 اونٹ غلہ اس کے حصے کا اور زیادہ دوں گا، اور کیا تم دیکھتے نہیں کہ میں سب سے بہتر مہمان نواز ہوں؟ اور اگر تم اس بھائی کو میرے پاس نہیں لاؤ گے جو تمہارے والد کے پاس موجود ہے تو تمہارے لیے میرے پاس اب کوئی غلہ نہیں ہوگا، اور نہ تم غلہ حاصل کرنے کے لیے میرے قریب پھٹکنا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں، حضرت یوسف علیہ السلام نے ان بھائیوں کی بہت عزت کی اور بڑی خاطر مدارات سے ان کی میزبانی فرمائی۔ ان میں سے ہر ایک کا اونٹ غلے سے بھر دیا، اور سفر کے دوران جس چیز کی ضرورت درپیش ہو سکتی تھی وہ بھی عطا کر دی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے غلاموں سے فرمایا کہ ان لوگوں نے غلے کی جو قیمت دی ہے، غلے کے ساتھ ساتھ وہ رقم بھی ان کی بوریوں میں واپس رکھ دو، تاکہ جب وہ اپنا سامان کھولیں تو اپنی جمع شدہ رقم انہیں مل جائے اور قحط کے زمانے میں کام آ جائے۔ یہ رقم پوشیدہ طور پر ان کے پاس پہنچے تاکہ انہیں لینے میں شرم بھی نہ آئے، اور یہ کرم و احسان دوبارہ آنے کے لیے ان کی رغبت کا بھی باعث بنے۔ جب انہوں نے اپنا وہ سامان کھولا جو مصر سے لائے تھے تو اس میں اپنی رقم کو بھی موجود پایا جو انہیں واپس کر دی گئی تھی۔ رقم دیکھ کر کہنے لگے، اے ابا جان، اس سے زیادہ کرم و احسان اور کیا ہوگا کہ بادشاہ نے سامان کے ساتھ وہ رقم بھی ہمیں واپس کر دی ہے جو ہم نے سامان کی قیمت کے طور پر دی تھی، لہٰذا آپ ہمارے بھائی کو ساتھ جانے کی اجازت دے دیں تاکہ ہم جائیں اور اپنے گھر والوں کے لیے غلہ خرید کر لائیں، اور ہم اپنے بھائی بنیامین کی حفاظت کریں گے، اور ہم اپنے بھائی کی وجہ سے اس کے حصے کا 1 اونٹ کا بوجھ اور زیادہ پائیں گے۔ یہ اونٹ کے بوجھ کا غلہ دینا بادشاہ کے لیے بہت آسان بوجھ ہے، کیونکہ اس نے ہم پر اس سے زیادہ کرم و احسان فرمایا ہے۔ بادشاہ کے حسن سلوک اور اس کے احسان کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ اس نے ہماری وہ عزت و تکریم کی کہ اگر آپ کی اولاد میں سے کوئی ہوتا تو وہ بھی ایسا نہ کر سکتا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا، اگر اب تم بادشاہ مصر کے پاس جاؤ تو میری طرف سے سلام پہنچانا اور کہنا کہ ہمارے والد تیرے حق میں تیرے اس سلوک کی وجہ سے دعا کرتے ہیں۔ انہوں نے عرض کی، اے ہمارے باپ، شاہ مصر نے ہم سے کہہ دیا ہے کہ اگر ہم بنیامین کو نہ لے کر آئے تو آئندہ ہمیں غلہ نہیں ملے گا، اس لیے اب بنیامین کا جانا ضروری ہے۔ آپ ہمارے بھائی بنیامین کو ہمارے ساتھ بھیج دیجئے تاکہ ہم غلہ لا سکیں، ہم ضرور اس کی حفاظت کریں گے اور انہیں بخیریت آپ کے پاس واپس لائیں گے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کی یہ بات سن کر حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا، میں اپنے بیٹے بنیامین کے بارے میں تمہارا اعتبار کیسے کر لوں، حالانکہ اس کے بھائی حضرت یوسف کے ساتھ تم نے جو کچھ کیا وہ جانتے ہو، اور اب بنیامین کے بارے میں بھی ویسی ہی بات کر رہے ہو۔ تمہارے بنیامین کی حفاظت کرنے کے مقابلے میں اللہ رب العزت کی حفاظت سب سے بہتر ہے، اور وہ ہر مہربان سے بڑھ کر مہربان ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام سابقہ تجربے کی بنا پر بنیامین کو ساتھ بھیجنے پر آمادہ نہ تھے، لہٰذا انہوں نے کہا کہ میں تو اسے ہرگز تمہارے ساتھ نہیں بھیجوں گا جب تک کہ تم اللہ کو بیچ میں ڈال کر مجھے قول و اقرار نہ دو کہ اسے میرے پاس صحیح سالم لے آؤ گے، سوائے اس ایک صورت کے کہ تم سب گرفتار کر لیے جاؤ، یعنی تمہیں کوئی اجتماعی مصیبت پیش آ جائے یا تم سب ہلاک ہو جاؤ۔ جب انہوں نے عہد کر لیا تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے انہیں ہدایت کی، اے میرے بیٹو، تم سب ایک ہی دروازے سے داخل نہ ہونا بلکہ جدا جدا دروازوں سے داخل ہونا، اور میں اللہ کی تقدیر تو تم سے نہیں روک سکتا، بے شک حکم اسی کا ہے، میں اسی پر بھروسہ رکھتا ہوں اور اہل توکل کو اسی پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ یہ 11 تندرست و توانا اور جوان بھائی تھے، لہٰذا ان سب کے ایک ہی دروازے سے داخل ہونے کی صورت میں نظر بد کا احتمال تھا، اسی لیے حضرت یعقوب علیہ السلام نے انہیں الگ الگ دروازوں سے داخل ہونے کا حکم دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، نظر کا لگ جانا حق ہے۔ صحیح بخاری میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نظر بد سے بچنے کے لیے دعائیہ کلمات بھی بتلائے، مثلا فرمایا کہ جب تمہیں کوئی چیز اچھی لگے تو بارک اللہ کہو،
سورہ فلق اور سورہ ناس کو نظر بد کے لیے بطور دم پڑھنا چاہیے۔ اسی طرح ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ پڑھنا بھی قرآن مجید سے ثابت ہے۔ ناظرین کرام، آج کے پروگرام میں ہم نے جانا کہ اللہ رب العزت نے حضرت یوسف علیہ السلام کو جیل سے نکالنے اور اعلیٰ عہدے دلوانے کے لیے کیا کیا ظاہری اقدامات کروائے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے 7 سال کی طویل ترین معاشی سختیوں کا سامنا کرنے اور بہترین انداز میں معیشت کو برقرار رکھنے کے لیے کیا لائے عمل اختیار فرمایا۔ آپ علیہ السلام نے اعلیٰ ترین عہدہ حاصل کرنے کے باوجود اپنے بھائیوں کے ساتھ کیا رویہ اختیار کیا، اور آئندہ پروگرام میں انشاءاللہ ہم ذکر کریں گے حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے اہل خانہ کا کس طرح استقبال کیا، کن حالات کے پیش نظر آپ علیہ السلام کا نکاح سیدہ زلیخا علیہ السلام اللہ علیہا کے ساتھ ہوا، آپ علیہ السلام کے بقیہ زندگی کیسی گزری، آپ علیہ السلام کا وصال کب اور کہاں ہوا۔ ناظرین کرام، آج کے لیے اتنا ہی۔ تسلیم احمد صابری کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔ تسلیمات۔